मुझे और बाबा जान का खेल है, मेरे और बाबा जान के बच्चे नहीं हैं, मेरे और बाबा जान की बेवी नहीं है, हम तो सह लेंगे, हमारे साथ कुछ भी हो, कोई सियासी फायदा भी होगा, हमारी वाह वाह भी होगी, लेकिन बाकी 13 लोग जिनकी माएं हैं, जिनकी बहनें हैं, जिनके बच्चे हैं, जिनके बूढ़े बाप हैं, उनके ऊपर जो मुसीबत जो आफत आई है, ये बहुत बड़ा गुनाह हुआ है। उनका क्या गुनाह है उसके अंदर? वो तो कोई सियासी फायदा उठाना नहीं चाहते थे, वो तो किसी सियासी फायदे के लिए तो काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन हुआ क्या? हुआ यही कि 14 लोगों की फैमिलीज को बहुत बुरी तरह मेंटल टॉर्चर से गुजरना पड़ा। ये बात नहीं है कि सिर्फ 14 लोग वहां पर असीर है, उनके पीछे 14 लोग, सैकड़ों लोग इधर हुंजा में हैं, इनके ऊपर क्या बीत रही है? किसी को पागल होना पड़ा, किसी के को मुख्तलिफ बीमारियों का सामना करना पड़ा, और ये सारी बातें हमारी हुकूमत ये सजाएं देकर खुश होती है कि हमने कमाल किया। तुमने कोई कमाल नहीं किया, तुमने सलामत की इंतहा दिखाई है, तुम जलील होने जा रहे हो, तुम्हारी सलामत का तमाशा दुनिया देखेगी। मेरे भाइयों, मैं आपसे ये गुजारिश करूं, इस इज्तिमा को जो इस वक्त यहां मुनक्किद हुआ है, ये कोई सियासत चमकाने के लिए लोग यहां जमा नहीं हुए हैं। हुकूमत पाकिस्तान अच्छी तरह नोट कर ले, अच्छी तरह नोट कर ले कि इनको किसी ने एहतमाम करके नहीं लाया है। इस इज्तिमा के पीछे लोगों के कोई सियासी अज़ाइम नहीं है। इस इज्तिमा में ख़वातीन बैठी हुई है, इस इज्तिमा के अंदर घरेलू ख़वातीन बैठी हुई है, उनकी इज्जत और इनकी आफियत से आप अच्छी तरह आगाह हैं, और वो रोड पे आई हुई है, और यहाँ पर इस इलाके के जेन्युइन लोग रोड पे आए हुए हैं। ये किसी पॉलिटिकल पार्टी के लोग नहीं है, ये जिंदाबाद मुर्दाबाद कहने वाले लोग नहीं है, ये दर्द लेकर आए हैं, ये दुख लेकर आए हैं। इनका दर्द, इनका दुख आपको समझना पड़ेगा। ये दर्द 1000 से ज्यादा लेकर तुम, मैं आपसे ये भी कहूं कि ये लोग हुए हैं, जिंदाबाद मुर्दाबाद वाले नहीं है, इनके कोई सियासी अज़ाइम नहीं है, ये आपका सूबा बनाने के लिए जमा नहीं हुए हैं, ये आपके खिलाफ यहां नारे लगाने के लिए जमा नहीं हुए हैं, ये आपके सियासी मुखालिफिन नहीं है, ये जेन्युइन, ये हकीकी मुतासरीन है, और इन मुतासरीन के दुख दर्द को तुम नहीं समझोगे, तुम बगावत करोगे इन लोगों के खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ कुछ कार्रवाई करोगे, इनकी बात नहीं मानोगे, तो मुतासिर तुम हो जाओगे। और वो दिन जरूर आएगा जब आपको मुतासिर होकर चीखना पड़ेगा
کہ یہ کیا ہوا. اس سے پہلے لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کے نفس پر انگلی رکھ کے دیکھے کہ لوگ کیا کر رہے ہیں, لوگ کیا سوچ رہے ہیں. میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ کوئی لاہور نہیں ہے کہ 10-20 آدمی مر جائیں گے اور بات ختم ہوگی. یہ ملتان بھی نہیں ہے, یہ ساہیوال اور چکوال نہیں ہے, یہ آپ کا اسلام آباد اور راول پنڈی نہیں ہے, یہ آپ کا پشاور نہیں ہے کہ 2 قادیانیوں کو مار کے تماشا کرو گے تو دنیا خاموش ہو جائے گی. یہ آپ کا کراچی اور کوئٹہ بھی نہیں ہے, یہ دنیا کا پھل کرم ہے, یہ دنیا کا مرکز ہے, آپ کا گلہ ہے گلہ. اگر اس گلے میں کسی طریقے سے اگر رسی پھنس گئی تو تمہاری جان نکل جائے گی. لینا ممکن نہیں ہوگا. اور آپ چین سے سیپے بنا رہے ہیں اور حمزہ کے لوگوں کو ڈرا رہے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. نہ ماضی میں ہوا, نہ آج ہوگا, نہ کل ہوگا. تو میرے بھائیوں, میں آپ سے گزارش کروں, میں اس سے سخت بات کر کے آپ کے دھرنے کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا. بس اتنی بات کافی ہے. ہم آپ کے ساتھ یکجہتی کے لیے آئے ہیں, ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے آئے ہیں, اور اس دھرنے کو آپ آگے بڑھائیں. کوئی بھی پولیٹیکل موومنٹ لمبا کھینچنا پڑتا ہے, جذباتیات سے کام نہیں ہوتا. میں سب سے زیادہ جذباتی آدمی ہوں, لیکن ریلائز یہ ہم نے کیا ہے کہ آپ ایک دم سے اوپر جذبات میں نہیں, یہ ہولے ہولے چلائے, لمبا چلائے اور اتنا چلائے کہ 14 اسیران کو حکومت چھوڑ کے آپ کے سامنے لانے پر مجبور ہو. یہ مجبوری انشاءاللہ تعالی ہوگی, اور اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے. آپ کے ساتھ پنگن نہیں لیا جا سکتا ہے, یہ دنیا بھی اچھی طرح جانتی ہے, یہ حکومت پاکستان بھی اچھی طرح جانتی ہے. تو لہٰذا ہم کو ٹھیک ہے تھانہ چلا ہے, ٹھیک ہے جی, ہم نے اگر تھانہ چلا ہے, ایک آدمی نے بم کا دھماکہ تو نہیں کیا ہے, ایک آدمی نے جا کر آگ تو نہیں لگایا ہے. یہ تو ایک اجتماعی طور پر ایک لوگ مشتعل ہجوم کی طرف سے ہوا ہے, اور مشتعل ہجوم کی طرف سے جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ کوئی لا افسر یہاں پر بتائے گا, کوئی قانوندان بتائے گا کہ اس پر اتنی بڑے جرم نہیں, اتنے بڑے جرم جو ہے آپ نے ان کو اوپر سزائیں دے کے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے. اسمبلی کے اندر بھی یہ بات ہوئی, اس وقت پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. میں نے ادھر کہا تھا کہ پیپل پارٹی والوں نہیں بچا سکے ہو تو تم گوجال بچا سکتے ہو. دوسری مرتبہ جب میں نے بابا جان اور ان کے ساتھیوں کا کیس اسمبلی میں سامنے رکھا تو کسی منسٹر کی طرف سے کہا گیا, ابھی مجھے نام یاد نہیں ہے, وہ سرکاری ریکارڈ میں ہوگا, اس نے کہا جناب سپیکر یہ دہشت گرد ہے, اس لیے سزائے ہوئی ہے. میں نے کہا شہید, میں نے کہا بے نظیر کی شہادت کے بعد کراچی سے اسلام آباد تک پورا پاکستان چلا کے تم حکومت پہ بیٹھے ہو, اور ایک تھانہ کہ وہ کیسے دہشت گرد ہو سکتے ہیں. اگر دہشت پہ پورے پاکستان کا نام کیا ہونا چاہیے, آپ کیوں یہاں پر وزیر اور منسٹر اور چیف منسٹر بنے بیٹھے ہو, گورنر اور دوسرے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہو. مسلم لیگ کے زمانے میں مسلم لیگ والوں کا خود کا بھی بڑی ہمدردیاں ہمیں نظر آتی تھی کہ جناب اس کیس میں حمزہ کے اسیروں کے ساتھ اچھی باتیں نظر آتی تھی. لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان میں حکمران کون ہوتا ہے اور حکمرانوں کی خدمت کون کرتا ہے. آپ جو منتخب کر کے بیچتے ہیں وہ حکمرانوں کے خدمتگار ہوتے ہیں, وہ حکمران نہیں ہوتے. اصل حکمرانوں کو کوئی ٹس سے مس نہیں, وہ اپنے
अपनी बदमाशी में थे तो हुक्मरानों के खिदमतगारों से ये काम नहीं हो सका। और मैं आपको ये भी बताऊं, आप कहेंगे कि आप भी उस असेंबली में क्यों जाते हैं। मैं कहना चाहता हूं, हुकूमत होती, वाकई इक़्तिदार हाथ में आता, वाकई इख्तियारात हाथ में आते तो नवाज नाशी उस मेहदी शाह और हफीजुर रहमान को मौका देता। वो तो मैं खुदा था। हम इस असेंबली के अंदर भी आपकी बात उठाने के लिए जाते हैं, उनकी गिरबा में हाथ डालने के लिए जाते हैं, उनका दामन पकड़ने के लिए नहीं जाते हैं। आप भी ऐसे लोगों को असेंबली में भेजे जो किसी का दामन न पकड़े, गिरबान में हाथ डाले। अगर गिरबान में हाथ डालेंगे तो आपके इज्तिमाई मसाइल का भी हल निकलेगा। तो मेरे भाइयों, मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। मैं अपने साथियों की तरफ से, अपनी तरफ से आपके साथ यकजहती का इजहार करता हूं। हम आपके साथ खड़े हैं। आपकी कमेटी जो हुक्म करेगी हम उसी पे अमल करेंगे। हम अपने तौर कोई कदम नहीं उठाएंगे। आप जो कहेंगे उसी मुताबिक हम उसको ओबे करेंगे, उसको इंशाअल्लाह ताला। और उसके अलावा मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि हमारी माएं, हमारी बेटियां, हमारी बहनें हिम्मत रखें, हमारे भाई, हमारे नौजवान हिम्मत रखें। इस दुनिया में जिंदगी बहुत मुख्तसर है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अच्छी जिंदगी गुजारे, लग्जरी जिंदगी जमा करे। आप बड़े हसीन और खूबसूरत हो, आप में कितनी भी ताकत हो, ये सारी चीजों ने खत्म होना है। अगर किसी चीज ने बाकी रहना है तो वाक़आत में रहना है, किरदारों में रहना है और अमल में रहना है बाकी। और आप एक अच्छे अमली शख्स हो, आप एक अच्छा किरदार अदा करें, आप एक तब्दीली के लिए काम करें, आप इंसानों के लिए बेहतरी के लिए काम करें, जुल्म के खिलाफ मर मिटने के लिए तैयार, जुल्म के हक में मर मिटने के लिए तैयार हो और जुल्म का खात्मा और जालिम में आसमान की ताकत आपके साथ होगी। मेरे भाइयों, जमीन पे कोई भी ताकतवर नहीं है, सारे कमजोर है। जो ताकत दिखाते हैं वो असल में नहीं है। ताकत सच्चाई में है, ताकत हक में है। अल्लाह हकीकत में और सच का नाम है, बाकी सारे सिफात है उसके। अगर आप हक के साथ है, अगर आप सच्चाई के साथ है तो अल्लाह की जात भी आपके साथ है, कुदरत भी आपके साथ है, आसमानी ताकत भी आपके साथ है, रूहानी ताकतें भी आपके साथ है। आपको शिकस्त नहीं हो सकती है, आप कामयाब होंगे, आप अपने मकसद में कामयाब होंगे और आपको वो मंजिल मिलेगी, वो मकसद आपको मिलेगी जिसके लिए आप जद्दोजहद कर रहे हैं। तो ये हम हक समझते हैं कि 2-4 साल 5 साल कत्ल के ऊपर भी जो है सजा दी जाती है। इन लोगों ने कत्ल तो नहीं किया है ना, इन लोगों ने कोई ऐसा काम तो नहीं किया है कि जिस पर जो है 7 साल से ज्यादा की सजा हो, 9 साल से। ये एक मजाक है, ये छोटे कमजोर और गिलगित बल्तिस्तान के अक़लियत समझ के जुल्म करते हैं ये लोग। इनको पता नहीं है कि असल हकीकत क्या है, अक्सरियत किस चीज का नाम है इनको नहीं पता है। इनको आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा। और मैं आपसे ये भी गुजारिश करूं कि आप अपने रास्ते में अपने हक के ऊपर डट जाए। कौम से गद्दारी कोई नहीं करेगा, वतन से कोई गद्दारी नहीं करेगा। हम लोगों में कोई भी शख्स अपने वतन का गद्दार नहीं है। हम में कुछ लोग ताबेदार हैं, तो ताबेदार दिन को कुछ नहीं मिल रहा है। ताबेदारियों का जमाना खत्म होता जा रहा है और ईमानदार लोगों को, वतन के साथ खड़े होने लोगों का वक्त आप उसी का साथ है। और हम इमाम हुसैन की बात करें, हम को पढ़े, बहुत सारी चीजों को करे, लेकिन वक्ती तौर पर यजीद के साथ हो तो क्या फायदा उस इल्म का, क्या फायदा उन किताबों का, क्या फायदा उन स्कूलों का, क्या फायदा उन कॉलेजों का, क्या फायदा उस तालीम और उस डेवलपमेंट का कि हम हक
اور باطل کے درمیان نہ فرق کر سکتے ہیں، نہ ہم حق کا ساتھ دے سکتے ہیں، نہ باطل کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں ہماری ترقی زیرو، ہمارا علم زیرو، ہماری ترقی اور ہماری جدیدیت زیرو۔ میں حکومتوں سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہنزا میں لوگوں نے ڈول تماشا کر کے اپنے آپ کو پیسف کیا تو یہ مت سمجھو کل کلا کو تمہاری چمڑی اتار کر اس کا ڈول بنا دیں گے یہ لوگ، اور اسی کو پیٹیں گے۔ یہ تم نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ یہ قوم واقعی میں کوئی ڈول تماشا کر کے وقت گزارنے والی بات ہے؟ یہ وہی قوم ہے، نہیں، اس قوم نے تاریخ لکھا ہے، اس قوم نے جو تاریخ لکھا ہے اس میں زار روس بھی اس سے معاہدے کر کے دوستیاں کرتا تھا، اور اس قوم کی تاریخ یہ ہے کہ زار روس کی دوستی سے ڈر کر انگریز پر حملہ کرنا پڑا اور اس کو 3 وکٹوریا کراس ملت میں دینا پڑا۔ یہ برشال کا خطہ ہے، یہ کوئی معمولی جگہ نہیں ہے، یہ برشال ہے، ہمارا برشال کا سرزمین اور ہمارا برشال کا ریجن ہے۔ یہ آپ اس کو ایزی نہ لے لیں، ایزی نہ لے لیں، ایزی نہ لے لیں۔ یہ ہارڈ بنے گا تو یہ جو پہاڑ ہارڈ ہے، یہ جو چٹانیں ہارڈ ہے، یہ جو چوٹیاں ہارڈ ہے، اسی طرح یہ لوگ بھی ہارڈ ہے، ان کی عمریں بھی 90 سال سے اوپر ہوتی ہے۔ آپ ان کا مقابلہ ان لوگوں سے نہ کریں جو 40 سال کی زندگی کے بعد جو ہے نا ان کا پیٹ جو ہے وہ جھک جاتی ہے۔ یہ وہ لوگ نہیں ہیں، تم غلط فہمی کا شکار ہو۔ اگر انہوں نے خود کو پرامن بنایا ہے، انہوں نے خود کو ایک اچھا انسان بنایا ہے، انہوں نے خود کو ایجوکیٹڈ بنایا ہے، انہوں نے خود کو وفادار بنایا ہے، تو آپ اس سے غلط فائدہ نہ اٹھائیں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ تو جناب، میں یہ باتیں حکومت سے کر رہا تھا اور میں آپ سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اب بھی میں آپ سے گزارش کروں گا کہ دیکھیں، ہم کوئی آدمی فوت ہوتا ہے تو مل ملا کے وہاں پر جو ہے 3 دن تک ہم بیٹھ کے جو ہے تعزیت کرتے ہیں، دعائیں پڑھتے ہیں۔ اگر کہیں حادثہ ہوتا ہے تو ہم جا کے لاشوں کو نکالتے ہیں، ہم اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں اس معاملے میں۔ یہاں آپ کے 14 بائی جو ہے زندہ لاش بنا کے رکھا ہے، زندہ مردہ بنا کے رکھا ہے، تو آپ کیسے گھروں پہ سو سکتے ہیں؟ آپ کیسے آرام سے بیٹھ سکتے ہیں؟ آپ بھی اٹھے، ہم بھی اٹھے، آپ اٹھے ہیں، آفرینوں، بہت زیادہ آفرینوں، شاباش، میری بہنیں، میری مائیں، میری بیٹیاں اور میرے بھائی، میرے دوست، میرے احباب، آپ سب کو آفرینوں۔ اور آپ خود کو ابھی کمزور نہ کریں، آپ اس کو پرولانگ کریں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ یہاں پر 9 سال انہوں نے جیل گزارا ہے، تو صدر پاکستان کا فرض بنتا ہے لیگلی کہ وہ ان کو معافی دے دے، بات ختم کرے۔ میرے خیال میں بالکل آپ کی عدالتوں کو ہم اچھی طرح جانتے ہیں جناب۔ یہ جو سول کورٹ اور سیشن کورٹ کو میں کچھ نہیں کہوں گا، تھوڑی سی میری اعتبار ان پر ہے، باقی آپ کی دہشت گردی کی کورٹ دیکھے اور آپ کا اکبر اپیلیٹ کورٹ دیکھے اور آپ کا چیف کورٹ دیکھے، وہاں تو آپ اپنے دلال بٹھاتے ہیں، ان کی کیا عدالت ہو سکتی ہے؟ وہ تو کنٹونمنٹ بورڈ کی طرح وہ جو ہے نا کورٹس کی طرح کام کرتے ہیں، ان کی حیثیت کیا ہے؟ آپ لکھواتے ہیں اپنا جو ہے وہ فیصلے، اس کو واپس لے لو، بات ختم ہے۔ ان عدالتوں کی کیا حیثیت ہے سب سمجھ چکے ہیں۔ آپ کو وضاحتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کنٹمپٹ آف کورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم خود کنٹمپٹ ہو جاؤ گے کل اگر ایسا کوئی حرکت کرو گے تو۔ دنیا واچ کر رہی ہے آپ کو، یہ نہیں کہ دنیا سوئی ہوئی ہے، یہ نہیں کہ دنیا کو کوئی پتہ نہیں ہے، یہ نہیں کہ آپ بہت زیادہ بدمعاش ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ کے اوپر اگر ہم کیڑے مکوڑے ہیں تو آپ اوپر ساتھ بیٹھے ہو، تم سانپوں کے اوپر شاہین گردش کر رہا ہے۔ اگر ہماری موت آئی ہے تو تمہاری بھی موت آئی ہے، تو لہٰذا ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے۔ تو میرے بھائیو، آپ ہمت دکھائے، پوری قوم آپ کے ساتھ ہے۔ میں آپ کا اس اجتماع کو مد نظر رکھ کے میں اس میں مزید
गैरजरूरी बातें शामिल करके कोई ऐसा माहौल पैदा नहीं करना चाहता जिससे हमारे भाइयों को नुकसान हो। हम बिल्कुल लीगल बात करते हैं, हम बिल्कुल कानूनी बातें करते हैं। कानून ममलिकत उनको माफी दे सकता है, सिंपली पाकिस्तान का प्रेसिडेंट इनको माफी दे दे, बात खत्म करे। और जो FIR आपने दर्ज किए, ये गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत, आप लोग सूबाई कहते हैं, मैं तो सूबाई मुबाई नहीं कहता। गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत जो है वापिस ले ले, बात खत्म है। नहीं तो फिर झगड़े के लिए तैयार हो जाए। 14 नहीं होंगे, ये 14,000 पे बात जाएगी।